وقت سے دن اور رات، وقت سے کل اور آج، وقت کی ہر شے غلام، وقت کا ہر شے پہ راج۔ آدمی کو چاہیے وقت سے ڈر کر رہے، نہ جانے کس گھڑی وقت کا بدلے مزاج، وقت کا بدلے مزاج۔ میرا نام مہندر گوئل، ودھائک رٹھالا، اور یہاں سواستھی کنج میں میں رہتا ہوں، اور میرا جنم ہریانہ کے کیتھل شہر کے اندر ہوا تھا۔ کبھی بھی برے وقت میں گھبراؤ مت، اچھے کے اندر اہنکار مت کرو۔ اور میں کہا کرتا ہوں، سفلتا انہیں ملتی ہے، سفلتا انہیں ملتی ہے جن کے سپنوں میں جان ہوتی ہے، اور پنکھ کیسے بھی ہو حوصلوں سے اڑان ہوتی ہے، حوصلوں سے اڑان ہوتی ہے۔